औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम भाइयों और बहनों, क्या औरत शौहर का नाम ले सकती है कि नहीं ले सकती? आज इसी के बारे में मालूमात आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। मोहतरम भाइयों और बहनों, किसी ने सवाल किया था कि क्या औरत अपने शौहर का नाम ले सकती है कि नहीं ले सकती, या मुन्ने के अब्बा ही कहेगी। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनका तल्लुक़ बराह रास्त कुरान और हदीस से नहीं है, बल्कि इनका तल्लुक़ हमारे कल्चर से है। मिसाल के तौर पर आपसे अगर कोई ये कहता है, किसी मुफ्ती से कोई आके पूछे कि क्या मैं कमीज़ उतार के नमाज़ पढ़ सकता हूँ, तो मुफ्ती अगर अक्लमंद है तो वो कहेगा कि कमीज़ उतार कर नमाज ना पढ़ें, ये बेअदबी है। अब आप कहेंगे कि हदीस का हवाला दो भाई। हदीस का हवाला अगर देगा, सही बुखारी की हदीस है, जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बग़ैर कमीज़ के नमाज़ पढ़ रहे थे। किसी ने पूछा, इस तरह नमाज हो जाती है, आप क्यों पढ़ रहे हैं? फरमाया, मैं इसलिए ऐसे नमाज पढ़ रहा हूँ ताकि तेरे जैसा अहमक मुझे देखकर सवाल करे कि ऐसा क्यों कर रहा हूँ। तेरे जैसा अहमक मुझसे सवाल करे। फिर कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हमें दो जोड़े मैसर नहीं होते थे, तो इज़ार रहे तो कमीज़ नहीं है, बाज़ औक़ात ऐसे ही पढ़ते थे। अब बुखारी की हदीस से तो पता चल रहा है कि कमीज़ उतार के नमाज पढ़ना क्या है। जाबिर बिन अब्दुल्लाह बाकायदा ये अमल करके दिखा रहे हैं कि, और ताकि जो एतराज़ करे इस पे हमाकत का भी फतवा लगा रहे हैं। अब आप ये हदीस का हवाला दे के लोगों को कमीज़ें उतरवा दें, ये अक्लमंदी का काम नहीं होगा, ये पागलपन होने की अलामत होगी। इसकी अलामत है आपने बुखारी तोते की तरह रटी हुई है, आपके अंदर सेंस नहीं है, ना आपने फ़िक़ा पढ़ा, ना असूल फ़िक़ा पढ़ा जो कुरान और हदीस को समझने के लिए वाज़िह है। भाई, इस ज़माने में चूँकि सहाबा को जोड़े मैसर नहीं थे, तो कमीज़ उतार के नमाज़ पढ़ना बेअदबी नहीं समझा जाता था, वो तो कल्चर का हिस्सा था। करीब लोग थे। असहाबे सुफ़ा में हम देखते हैं कि हदीस में आता है कि एक दूसरे की तरह पुश्त करके बैठे हुए थे, क्योंकि लिबास सतर ढांपने के लिए इतना थोड़ा कपड़ा था कि वो एक दूसरे की तरफ रुख करके बैठना इनके लिए मुश्किल था। इतनी गुर्बत थी। आज कौन ऐसा गरीब होगा जो बेचारा तहमत बंद ना पहन सके, और एक माशरे में पूरा ड्रेस पहनना ही हमारे माशरे का कल्चर बन चुका है। किसी तकरीब में आप बग़ैर कमीज़ के नहीं जा सकते, तो आप अल्लाह के सामने बग़ैर कमीज़ के कैसे खड़े होंगे? अगर सहाबी बग़ैर कमीज़ के नमाज़ पढ़ रहे हैं, तो एक बड़ी अच्छी तकरीब में भी वो बग़ैर कमीज़ के चले जाते थे। सही बुखारी की हदीस में है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा इस खातून से निकाह करा दें। आपने हक महर का फरमाया। पता चला कि ये लंगोटा पहन के नबी की मजलिस में बैठे हुए थे। बुखारी की हदीस है। और इसी हालत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका निकाह पढ़ाया। तो पता चला दूल्हे का लिबास क्या था। वो सहाबी तो गरीब थे। भाई, अगर कोई बहुत गरीब भी है तो भी इस ज़माने में हम इसको लंगोटा पहन के शादी हाल में जाने की इजाज़त नहीं देंगे, क्योंकि हमारे उर्फ़ में इसका तसव्वुर नहीं है। इसमें कुरान और हदीस का हवाला नहीं दिया जाएगा। कुरान और हदीस की अगर बात है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़्यादातर अज़ार पहना करते थे। अज़ार एक चादर जो होती थी। आज किसी भी महफ़िल में आप अज़हार पहन के नहीं जा सकते, नमाज में भी नहीं पढ़ सकते, इसलिए कि इसको यूँ समझा जाएगा कि भाई अल्लाह के दरबार में जब हाज़िरी दे रहे हों तो प्रॉपर ड्रेस पहनो। ये नमाज का अदब है। जैसे आप किसी रिश्तेदार की दावत में जाते हो तो प्रॉपर ड्रेस पहन के जाते हो, चड्डी बनियान में तो नहीं पहुँचते। तो हम कहेंगे कि अल्लाह का भी ये हक़ है कि अल्लाह के सामने जब हाज़िरी दी जाए तो प्रॉपर ड्रेस में हो, क्योंकि अब हमारे ज़माने का उर्फ़ ये बन चुका है कि कमीज़ भी हो, साथ में शलवार भी हो। इसी तरह याद रखो कि औरत का शौहर का नाम लेना सहाबिया से साबित है
کہ انہوں نے اپنے شوہر کا نام لیا ہے انہوں نے، لیکن بہت سارے ہمارے کلچر میں، ہمارے جو بہت سارے علاقے ہیں، قومیں ایسی ہیں جن میں عورت کے لیے شوہر کا نام لینا بے ادبی سمجھا جاتا ہے۔ وہ اگر نام لیں گی تو یہ سمجھا جائے گا کہ یہ بے ادبی ہے۔ آپ دیکھو، ہم یہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا کہتے ہیں؟ فرمایا کسی صحابی نے فرمانے کا لفظ آپ کے لیے استعمال نہیں کیا، لیکن ہمارے عرف میں یہ کہنا کہ نبی نے کہا، اس کو ادب کے خلاف سمجھا جاتا ہے۔ ہمارے میں اگر کوئی کہتا ہے کہ عبداللہ بن مسعود نے یوں کہا، عبداللہ بن عمر نے یوں کہا، بھئی ہم تو کہتے ہیں کسی صحابی کا نام آئے آخر میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی لگاؤ، کوئی کہے بخاری سے دکھاؤ کہاں حضرت لگانا کہاں سے ثابت ہے؟ بھئی صحابہ کا ادب کرنا تو مسلم بخاری سے ثابت ہے۔ ادب کا سٹائل کیا ہوگا یہ آپ کو اب کا کلچر بتائے گا، یہ بخاری مسلم نہیں بتائے گی۔ ہر چیز میں بخاری مسلم کا مطالبہ کرنا ہے جہالت ہے۔ تو یہ تو شریعت ہمیں بتائے گی کہ شوہر بیوی پر لازم ہے کہ وہ شوہر کا ادب کرے، ادب کا سٹائل کیا ہوگا، طریقہ کیا ہوگا، یہ بخاری مسلم نہیں بتائے گی، یہ آپ کو آپ کا کلچر بتائے گا۔ امہات المومنین بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام نہیں لیتی تھیں۔ کبھی حدیث میں آتا ہے کہ زوجہ نے کہا یا محمد آپ کہہ سکتے ہیں، اسی لیے نام نہیں لیتی تھی کہ نام لینا ادب کے خلاف، اور چونکہ نبی تھے اور قرآن نے ان کا نام لینے سے منع کیا کہ ایسے مت پکارو جیسے دوستوں کو پکارتے ہو، تو اس سے اتنی بات تو ثابت ہوتی ہے کہ بجز اوقات نام لینا ادبی سمجھا جاتا ہے۔ تو جس قوم میں نہیں سمجھا جائے گا وہ نام لیں، جس قوم میں سمجھا جاتا ہے وہ نام نہ لیں۔ اور آسان مثال بتاؤں، دیکھو اللہ نے عورت کا جو پردہ عورت پہ فرض کیا ہے، سگے بھائی سے پردہ فرض نہیں ہے۔ ایسا ہی ہے، سگے بھائی سے پردہ فرض نہیں۔ سگے بھائی کے سامنے عورت اپنی کلائیاں کھول سکتی ہے، اپنی پنڈلیاں کھول سکتی ہے، یعنی اس کا پردہ نہیں ہے۔ سر کے بال دکھا سکتی ہے، اس کا پردہ نہیں ہے، لیکن شریف خاندانوں میں اس کو معیوب سمجھا جاتا ہے، اور شریعت نے بھی اس کو معیوب سمجھنے پر پابندی نہیں لگائی۔ کسی بھی اچھے خاندان میں کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ لڑکی جو ہے وہ گھٹنوں تک سگاف پہن کے بھائی کے سامنے آ کے بیٹھ جائے۔ اچھے خاندانوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ جوان بیٹی جب باپ کے سامنے بیٹھتی ہے تو سر پہ دوپٹہ لیتی ہے، کیونکہ عرف عام میں اس کو اچھا سمجھا جاتا ہے۔ تو ادب کا تعلق بہت حد تک کلچر سے ہے، بہت حد تک عرف عام سے ہے۔ عورت اپنے شوہر کا نام لے یا نہ لے، شریعت نے اس میں دونوں چیزیں رکھی ہیں۔ عورت نام لے بھی سکتی ہے اور نہیں بھی لے سکتی۔ شریعت نے یہ کہا ادب کرو، کسی قوم میں ادب کے خلاف سمجھا جا رہا ہے تو وہ نہ لے، ادب کے خلاف نہیں سمجھا جا رہا تو وہ نام لے کر، کیونکہ اس میں برا نہیں سمجھا جائے گا۔ ہم اس کو اس لیے پروموٹ کرتے ہیں کہ اس کلچر کو نام لینے والے، شریعت میں شوہر کا بہت احترام ہے جو آج کل ختم ہو رہے ہیں۔ کچھ تھوڑے بہت تمیز ادب باقی رہ گئے ہیں، اس کو تو باقی رہنے دو، اس کی وجہ سے تھوڑا سا شوہر کا احترام رہے گا، یعنی نتائج اس پہ مرتب ہو رہے ہیں اور وہ اچھے مرتب ہو رہے ہیں۔ شریعت نے ابا کے سامنے بیٹی کو دوپٹہ لینے کا حکم نہیں دیا، مگر پابندی بھی نہیں لگائی۔ تو جب دونوں راستے ہیں تو ہم کہیں گے شریعت کے مزاج سے زیادہ قریب کیا ہے، دوپٹہ لینا یا نہ لینا؟ زیادہ مزاج کے قریب ہے دوپٹہ لینا۔ اس میں باپ کا احترام ہے، حیا ہے، شریعت معاشرے میں حیا کو فروغ دیتی ہے، تو یہ چیز حیا کے زیادہ قریب ہوگی، کیا جائے گا۔ جو حیا سے زیادہ دور ہوگی اس کی حوصلہ شکنی کی جائے گی، اور اس پر مسلم بخاری کے حوالے مانگنے والے پر جہالت کا فتویٰ لگایا جائے گا۔ جو عورتیں شوہر کا نام لیتی ہیں اس سے گناہ نہیں ہوتا، بیوی کو بھی عزت دینی چاہیے، اس کا بھی احترام کرنا چاہیے، لیکن قرآن کے مطابق عورت کا درجہ شوہر سے ایک درجے کم ہے۔
اس میں کیا حکمتیں ہیں یہ اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن اللہ نے بتا دیا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ توہین کرنا شروع کر دیں۔ ہم نے اپنے بزرگوں کو، اپنے علماء کو دیکھا ہے کہ اپنے گھر کی زوجہ کا بہت احترام سے نام لیا کرتے تھے، کوئی حکمانہ لب و لہجہ اختیار نہیں کرتے تھے، یہ اسلام نے سکھایا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو حق اور سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا رب العالمین، جو سنایا گیا اس کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرما، آمین ثم آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔